زندگی بار بار موقع نہیں دیتی ہوتی ہے، اور آج پاکستان میں نا آپ لوگوں کے پاس بہت اچھا موقع ہے کہ آپ خود کو، اپنے ملک کو اور اپنے آنے والی نسلوں کو اس غلامی سے اور اس گندے نظام سے آزاد کروا سکیں۔ دیکھیں، مجھے معلوم ہے کہ باتیں کرنا آسان ہوتا ہے، فرنٹ لائن پہ کھڑا ہونا مشکل ہوتا ہے، لیکن دو ہی رستے ہیں نا آپ کے پاس، یا شہید ہو جائیں گے آپ، شہادت کا رتبہ تو حضرت خالد بن ولید جیسے صحابہ کرام ان کو نہیں ملا، یا آپ غازی لوٹیں گے، کامیاب لوٹیں گے۔ جب غازی اور کامیاب لوٹیں گے تو آپ اور آپ کی آنے والی نسلیں اور ہمارا یہ جو ملک ہے یہ آزاد ہو جائے گا۔ لیکن اگر آج آپ گھر میں چھپ کے ڈر کے بیٹھ کے، تو آپ کی آنے والی نسلیں غلام رہیں گی، کیونکہ جیسے میں نے کہا، زندگی نا بہت کم مواقع دیتی ہے اور بہت ایک دو دفعہ ہی دیتی ہے، تو اس موقع کا فائدہ اٹھائیں اور باہر نکلیں اور ان ظالم حکمرانوں کو بتا دیں، ان کو دکھا دیں کہ ہم ایک آزاد اور خوددار قوم ہیں۔